لاکھوں کروڑوں درود و سلام آپ علیہ السلام پر، آپ علیہ السلام کی آل پر۔ پیارے ویوزر، پیارے بہن بھائی، امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں گے، آباد ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ کے لیے خوش رکھے، آباد رکھے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے زندگیوں میں ہمیشہ کے لیے برکتیں عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ کے لیے عزت مند بنائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ کے لیے خوش رکھے، آباد رکھے۔ پیارے ویوزر، پیارے بہن بھائی، مقصد ہماری ویڈیو بنانے کا یہ ہے کہ آپ کے ساتھ ہماری ملاقات ہوتی رہے اور آپ کو ہم نیوز سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان کے روزانہ کے لائف مناظر ہم آپ کو دکھاتے ہیں۔ نیوز سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر کیلا فروخت کیا جاتا ہے، کیلا 100 روپے درجن، کیلا بہترین خوبصورت کیلا یہاں پہ 100 روپے درجن آج نیوز سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر پیش کیا جا رہا ہے۔ پیارے ویوزر، ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ ہماری اور آپ کی ملاقات ہوتی رہے اور حال و حال ہوتا رہے، اور آپ سے ریکویسٹ کی جاتی ہے اس محبت کو آگے تک پھیلانا ہے، اس پیغام کو آگے تک پھیلانا ہے کہ درود پاک کا زیادہ سے زیادہ ورد کیا جائے اور اللہ کے نبی کے پاس اللہ کے نبی کے ساتھ محبت کی جائے اور درود پاک پڑھا جائے۔ اللہ تعالیٰ نیکیاں عطا فرماتا ہے، اور اس مقصد کو آگے پھیلانے کے لیے، پہنچانے کے لیے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے اگر چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، کامنٹ کے اندر ہمیں آپ کچھ نہ لکھیں تو اللہ لکھ دیں، تاکہ کامنٹ کے اندر وہاں پہ بھی اللہ کا ذکر ہو، اللہ کا نام بلند ہو، اور یہیں سے ہماری ملاقات ہو اور یہیں سے ہماری محبت ہو۔ اللہ تعالیٰ ہمیشہ کے لیے دنیا کا نظام قائم و دائم رکھنے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے، اور اللہ تعالیٰ کے بغیر کوئی نہیں رکھ سکتا۔ اس متعلق آپ سے ریکویسٹ ہے کہ کامنٹ کے اندر ہمیں اللہ